آپ یہاں کیا کرتی ہیں؟ صاف کرنی کی کرنی، بچے دیکھنی. تو ٹیچر آئے تھے صبح؟ ہاں. کیا بات کر رہے ہیں؟ وہ کل تو بولے تھے سر لین کل کھلیں گے، آج تو کوئی نہیں تھے، کوئی آئے نہیں، نہ ٹیچر نہ بچے. نہ گاڑیوں کا بندوبست، نہ کچھ. آؤ بچوں سکول آ جاؤ، پرائمری تک سکول آ جاؤ، مر جا. اس لیے کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے. ہمارے بچے گھروں میں سہم کر رہ گئے. کون سی گورنمنٹ یہ ہے بچوں کو، چھوٹے بچوں کو گھروں میں ہم بند کر کے رکھے ہوئے ہیں کہ باہر جائے کہیں کہیں سے کوئی کچھ ایسا نہ ہو جائے کہ ہمارے بچے پیلٹ کے مارے یا کسی اور وجہ سے زخمی ہو جائے. اس وجہ سے ہم بچوں کو سکول بھیجنا نہ پسند کرتے ہیں. آپ مجھے دکھائیے کون سی سکول بس آئی ہے جس سکول بس نے بچوں کو اٹھایا سکول لیا. کون ماں باپ چاہے گا کہ میرے ہمارے بچے رسک میں پڑھے؟ آپ پورا دیکھو نا، پورا دیکھ کے پڑھو. میں اپنے اسکول کو مس کرتی ہوں، اپنے فرینڈ سرکل کو مس کرتی ہوں. ہر ایک چاہتا ہے کہ وہ پڑھے، کچھ بنے اپنی لائف میں، بٹ ان حالات کی وجہ سے کوئی اپنا جو گول ہے وہ اچیو ہی نہیں کر پا رہا ہے. اگر ہم اسکول گئے تو پیچھے سے حالات خراب ہو گئے، ہمارے گھر والوں کو کہاں سے انفارمیشن ملے گی کچھ ہوا؟ یا اگر ہم اسکول گئے تو حالات خراب ہو گئی، اس کا ریسپانسبل کون ہوگا اگر ہماری لائف کے ساتھ کچھ بھی ہو گیا؟